السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. عشاء کی نماز کے بعد سات مرتبہ یہ کلمات ضرور پڑھیں. میرے پیارے دوستو, آج میں آپ کو ایسے کلمات بتانے جا رہا ہوں, جو بھی ان کلمات کو پڑھ لے گا اللہ رب العالمین پورا سال انہیں خوشحال رکھیں گے, وہ خوشحال والی زندگی گزاریں گے, وہ کبھی کسی کے محتاج نہ ہوں گے. وہ کلمات ہیں, الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. اللہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے, وہ جس کو چاہتا ہے رزق دیتا ہے, اور وہی ہے جو قوت کا بھی مالک ہے, اقتدار کا بھی مالک ہے. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني أعوذ بالله من رزق المقام يوم القيامة. اے اللہ, میری مغفرت فرما, مجھے روزی عطا فرما اور عافیت بخش. میں پناہ چاہتا ہوں اللہ کی قیامت کے دن کی ہولناکی سے. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.